बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आज मैं जिक्र करना चाह रहा था, फ्रांस के सदर ने भारत जाके बॉम्बे में भी वही कुछ कहा जो बरतानवी वज़ीर आज़म डेविड कैमरून ने कहा था। उसी रेफरेंस में मैं आज चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ गए हैं साउथ वज़ीरिस्तान, उस सिलसिले में बात करना चाह रहा था, और फिर बलूचिस्तान के वज़ीर आला की बात, उस पर जो अटैक हुआ है। जी, लोगों को मैंने लाइन अप कर लिया था, हर वो इस वक्त भी रात के 11 बजे हमारे साथ बात करने को तैयार थे, लेकिन आपके अंदर एक जज्बा शहादत, एक जज्बात का आलम होता है। आप अरे जी बड़ा जुल्म हो गया, जूलियन असांज पकड़ा गया, फ्रीडम का, आज़ादी इजहार हमारा मौसम और जाली मुकदमा बन गया, यानी ऐसा समझाया जैसे तुमने कि बरतानिया में, स्वीडन में भी हमारी तरह डाल देते हैं, उमर चीमें बना देते हैं। बहस चोरी का मुकदमा बनाया ऐसा मुकदमा नहीं हो सकता, हो नहीं सकता। लेकिन आपने हाय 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 देखा, आखिर अमेरिकनों ने पकड़ लिया ना, ये होता है, इतने बनते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के। आपको अमेरिका पे तबर्रा करना है, जूलियन असांज के साथ अपनी सांझ, अपनी कॉमरेडशिप का डिस्प्ले इजहार करना है। तो सबसे पहले बात यह है, मैं चाहता हूं कि एक थोड़ा सा उसके वो है क्या बंदा रिपोर्ट, और उसके बाद फिर हम सीधे चलेंगे लंदन, जहां हमारे ब्यूरो चीफ अजहर जावेद वहां पर कुछ नजरें जमाए हुए हैं इस केस के मतलब। लेकिन पहले ये पैकेज और फिर अजहर जावेद की तरफ। जी भैया। तो शायद अमरीकी आइन की पहली तरमीम के खिलाफ होता, मगर अमरीकी तहकीकी इदारों ने उन पर हाथ डालने का एक अच्छा बहाना जरूर तलाश लिया है। जूलियन असांज पर इल्जाम है नशे में 2 लड़कियों के साथ ज्यादती करने का। उनके खिलाफ जारी वारंट के मुताबिक असांज ने अगस्त 2010 में स्वीडन में शराब पीकर 2 लड़कियों को अपनी हवस का निशाना बनाया। असांज इस इल्जाम को तो सियासी गर्दानते हैं, मगर आज उन्होंने लंदन में खुद ही गिरफ्तारी भी पेश कर दी। इससे कबल भी जूलियन असांज की कानून से आंख मचोली चलती रही है, मगर इससे कबल इल्जाम साइबर क्राइम्स ही के थे। 1987 से कंप्यूटर हैकिंग का काम करने वाले असांज ने पहली बार 1992 में ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटी और कनाडा के टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम को हैक करने के इल्जाम में सजा काटी। 1999 में उन्होंने एक वेबसाइट leaks.org लॉन्च की, ताहम ये वेबसाइट जाती नोयत की थी। विकीलीक्स 2006 में लॉन्च की गई और असांज के मुताबिक इस साइट का मकसद इंसानी हकूक की ज्यादतियों को मंजर आम पर लाना और हुकूमतों के रिवायती रवैयों को तब्दील करना था। इस साइट पर रिलीज होने वाले अहम इंकशाफात ये हैं: कीनिया में कत्ले-आम, गवांतानामो बे के तशद्दुद के तरीकाकार, बगदाद में हेलीकॉप्टर हमले से शहरियों की हलाकत की वीडियो, बैंकों के फ्रॉड, अफगानिस्तान और इराक की इंटेलिजेंस लीक्स, और अब 2,51,000 से ज्यादा डिप्लोमेटिक लीक्स शामिल हैं। जूलियन असांज ने गिरफ्तारी तो दे दी है, ताहम ये फैसला होना बाकी है कि इन पर लगाए जाने वाले इल्जामात में वाकई कोई सदाकत है या ये इल्जामात सिर्फ इनके कारनामों से परेशान कुव्वतों का एक हरबा है। जी नुसरत साहब, ये तो अभी कुछ नहीं है जो कि अभी उनकी केबल्स अमेरिकन की उसने जो अभी तक नहीं लाई, उनका इतने बड़े बड़े थद्दे पड़े हुए हैं, पीछे माल जो है महफूज है, अड्डे पे मौजूद है। वो बेशक जेल की हवा खा रहे हो, लेकिन उन्होंने जो तर्जुमान है इस विकीलीक्स, लेकिन बहरहाल उनकी जमानत नहीं रहेंगे। हाँ, जमानत उनकी जमानत नहीं हुई है। अजहर जावेद साहब से पूछते हैं, गालिबन 14 तारीख भी डल गई है। अस्सलाम वालेकुम अजहर साहब। जी वास्सलाम नुसरत साहब। अच्छा भैया, ये बताइएगा कि अब तो 14 तारीख तक ये हो गया ना मामला इल्तवा, तो क्या यानी पोजीशन ली है इसके वकील ने अदालत के अंदर, और क्या कह के जमानत जो है मुस्तरद की गई है इनकी? जी नुसरत साहब, ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट केस था जो कि आज सुबह तकरीबन 9 बजे, 9:30 बजे के करीब से ये सारी डेवलपमेंट शुरू हुई, जब जूलियन असांज जो है वो खुद एक लंदन के पुलिस स्टेशन गए, और वहां पर जब वो गए तो पुलिस ने पूछगिछ के दौरान उन्हें बाकायदा तौर पर गिरफ्तार किया। इनकी जो पुलिस स्टेशन में पेश होने के बारे में गुज़िश्ता रोज से ही इनके जो वकील हैं वो बरतानवी पुलिस से राब्ते में थे, और उनसे इब्तदाई जो मॉडलिटीज थी इनकी वो तय की जा रही थी, और ये कहा जा रहा था कि उनको पूछगिछ के लिए बाकायदा तौर पर तलब किया गया। इससे पहले भी स्वीडिश हुकूमत ने
ان کے خلاف جو اریسٹ وارنٹ تھا وہ جاری کیا تھا، لیکن وہ انکمپلیٹ تھا، جس کی وجہ سے برطانوی پولیس انہیں گرفتار کرنے سے گریزہ تھی۔ گزشتہ روز سویڈش حکومت کی طرف سے دوبارہ یہ اریسٹ وارنٹ جو ہے یہ برطانوی حکومت کو دیا گیا، جس کے بعد انہیں گرفتاری کا فیصلہ ہوا۔ آج جب یہ گرفتار ہوئے تو اس کے بعد انہیں قانون کے مطابق 24 گھنٹے میں پیش کیا جانا تھا کورٹ میں۔ یہ ایک یورپین اریسٹ وارنٹ ہے جو یورپین ممالک ہیں، یہ آپس میں ان کا ایک معاہدہ ہے جس کے تحت یہ ایک ایکسٹریڈیشن ٹریٹی ہے۔ کورٹ میں ان کے وکیل کا یہ کہنا تھا کہ یہ الزامات جو ہیں یہ سیاسی طور پر لگائے گئے ہیں اور ان کا کوئی حقیقت سے تعلق نہیں ہے، جبکہ جو جولین تھے انہوں نے بھی الزامات کی صحت سے انکار کیا، اور ان کی جو درخواست ضمانت ہے اس کے لیے جو شورٹیز درکار تھی وہ 1 لاکھ پاؤنڈ سے 2 لاکھ پاؤنڈ کے درمیان تھی، اور 3 جو ان کو ضمانت کے لیے جو لوگ تھے جن میں جمائمہ خان بھی شامل ہے وہ بھی کورٹ میں موجود تھی، لیکن عدالت نے اس بنیاد پر نہیں، ایک صاحب کا میں نے سنا ہے، فرار ہو سکتے ہیں۔ ایک صاحب کا میں نے سنا ہے کہ انہوں نے اپنا نام نہیں ظاہر کیا، پی او باکس بتایا، اور وہ 60,000 پاؤنڈ کی، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں، لیکن عدالت نے تو یہ کہا ہے کہ چونکہ آپ کے یہاں پہ رشتہ دار وغیرہ نہیں ہیں اور اس لیے کمیونٹی کمپیریٹیولی کمیونٹی آپ کے ریلیٹیوز نہیں ہیں یہاں پہ، ایک تو یہ وجہ، دوسرا یہ کہ آپ کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ آپ یہاں سے جا سکتے ہیں برطانیہ سے، اور تیسرا یہ کہ باہر ہو تو آپ کی جان کو خطرہ ہے۔ تو کہیں یہ تو نہیں آپ محسوس کرتے کہ شاید ضمانت نہ دینے کے پیچھے برطانیہ کی عدالت کو یہ خوف بھی ہو کہ اگر یہ باہر رہے تو CIA جو بہت اپسیٹ ہے ان کو ڈیمیج کر سکتی ہے؟ اس میں نصرت صاحب ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا جا رہا ہے کہ امریکن گورنمنٹ جو ہے وہ اس کی طرف سے بھی کچھ دیا گیا تھا کہ ان کے خلاف کرمنل انویسٹیگیشن شروع کی جا سکتی ہیں۔ اس کو اس تناظر میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ ابھی تک تو یہ جو اریسٹ وارنٹ ہیں یہ سویڈش گورنمنٹ کے ہیں، جبکہ دوسری طرف امریکہ اگر اس طرح کی کوئی کرمنل کارروائی کے لیے کیا آغاز کرتا ہے تو وہ بھی برطانیہ سے ان کی حوالگی کا مطالبہ کر سکتا ہے۔ لیکن ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ ایکسٹریڈیشن جو پروسیس ہے یہ بہت لمبا ہوگا، اس میں کئی مہینے لگ سکتے ہیں، کیونکہ اب انہوں نے اپنا لیگل رائٹ استعمال کرتے ہوئے اس کو چیلنج کیا ہے اپنی ایکسٹریڈیشن کو، تو اس کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ تقریباً اگر یہ پروسیس کمپلیٹ بھی ہوتا ہے تو 5-6 مہینے تک ان کو سویڈش گورنمنٹ کے حوالے نہیں پیش کیا جا سکتا۔ اس طرح کی کئی مثالیں ابھی بھی موجود ہیں۔ ایک کمپیوٹر ہیکر جس پہ الزام ہے کہ اس نے پینٹاگون کی جو برطانیہ کا رہائشی اور اس پہ پینٹاگون کی ویب سائٹ ہیک کی تھی، ابھی تک اس کی ایکسٹریڈیشن کی کاروائی ہے وہ ابھی تک چل رہی ہے اور ابھی تک ان کو نہیں حوالے کیا جا سکتا۔ تو اس حوالے سے میں صرف یہ پوچھنا چاہوں گا آخری سوال آپ سے اظہر، کہ کیا بلاگز میں یا برطانیہ میں یا لنڈن کے اندر جس طرح کا یہاں چیم گوئیاں ہو رہی ہیں، پوری دنیا کی نظریں ہیں، لوگ کیا سمجھتے ہیں اس ویکیلیک کے خالق کو، کہ کیا یہ ہیرو ہے، کیا یہ صحافی ہے، کیا یہ دوسرا کیس ہے؟ اس کے بارے میں کیا ایک جذبات کیا ہیں وہاں پہ؟ اس کی گرفتاری کو کیسے لیا، یا امریکہ کا دباؤ کیا محسوس کر رہے ہیں وہاں پہ؟ جی، بہرحال ایک امریکہ کا دباؤ تو بہرحال موجود ہے، کیونکہ آج برطانوی وزیر اعظم کی طرف سے بھی انہیں ایک وضاحت جاری کرنا پڑی اور 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کی طرف سے یہ وضاحت دی گئی کہ اس کو یہ جو ان کی گرفتاری ہے یہ خالصتاً پولیس کارروائی ہے اور اس کا حکومت سے کوئی تعلق نہیں۔ بالکل ٹھیک ہے جی، دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا پریشر تھا برطانوی گورنمنٹ۔ جی آپ کا بہت بہت شکریہ اظہر، کیونکہ سویڈن کی گورنمنٹ نے بھی یہی کہا ہے کہ جناب ہم اس سے ایک کالر ہے، بالکل، کیونکہ اس کے بعد ہم لاہور سے کالر۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے، کون سا بات کر رہے ہیں؟ جی جی میرا نام خالد محمود خالد ہے، میں لاہور سے بول رہا ہوں کہ آج یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جولین اسانج نے یہ خود گرفتاری دی ہے، لیکن کچھ ایسا محسوس نہیں ہو رہا کہ جس طریقے سے اس نے انکشافات کیے ہیں، بہت سے لوگ اس کے خلاف بھی ہوں گے، کوئی اس کو قتل بھی کر سکتا ہے، اس سے بچنے کے لیے شاید امریکن گورنمنٹ نے اس کو پروٹیکشن دینے کے لیے اس کو کہا ہو کہ آپ عدالت میں پیش ہو جائیں۔ جی بہت بہت شکریہ خالد محمود خالد صاحب، آپ کا بہرحال بہت شکریہ۔ میں صرف بریک اناؤنس کرنے میں وقفے میں آپ کی بات سنوں گا، وقت ہے بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ویکیلیک کے خالق کی گرفتاری اور بعد کے حالات، بات چیت جاری رہے گی۔